Live programs Nagpur. على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان صدق الله العظيم معزز و مكرم خواتین و حضرات اور مدرسہ تعلیم النساء کی نہایت ہی عظیم المرتبہ طالبات اور معلمات الحمدللہ مدرسہ تعلیم النساء میں آج ایک جلسے کا انعقاد کیا گیا ہے جس کی تقریب یہ ہے کہ بخاری شریف کی اس میں تکمیل بھی ہوگی الحمدللہ اور افتتاح بھی ہوگا اور آج کے جلسے کی صدارت حضرت مولانا الحاج محمد مصطفیٰ صاحب مسعودی دامت برکاتہم مجلس تعلیم القرآن مومن پورہ ناگپور فرما رہے ہیں اور آج کے اس جلسے کے ہمارے مقرر خصوصی حضرت مولانا مفتی نور عالم صاحب شیخ الحدیث مدرسہ باقیات الصالحات رضا ٹاؤن ناگپور ہیں۔ چونکہ وقت 2 بجے کا دیا گیا تھا اور ابھی تقریباً 2:45 ہو رہا ہے، اس لیے بلا کسی تمہید کے اور تاخیر کے جلسے کا باقاعدہ آغاز کلام اللہ شریف کی تلاوت سے کرنے کے لیے میں محمد یونس سلمہ کو آواز دیتا ہوں، کو یہاں آیا کلام اللہ شریف کی تلاوت سے جلسے کا آغاز کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم۔ ماشاءاللہ، یہ تھے مدرسہ حمید النبی کے ایک بہت ہی کمسن طالب علم درجہ حفظ کے۔ حقیقت تو یہی ہے کہ خوشبو حدیث پاک کی ایمان کا سبق، خوشبو حدیث پاک کی ایمان کا سبق، آقا جو لائے ہیں وہی قرآن کا سبق، مدرسے سے ملے گا، مدرسے سے ملے گا، اور دے گا الگ زمانے میں پہچان راستہ، دے گا الگ زمانے میں پہچان راستہ،
अरे जन्नत में हमको जाने का आसान रास्ता मदरसे से मिलेगा, मदरसे से मिलेगा। इसके बाद नात पाक के चंद अशार गुनगुनाने के लिए अज़ीज़म मोहम्मद जावेद सल्लमहु को आवाज़ देता हूँ, वो आए और नात पाक के चंद अशार सुनाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोहतरम हजरत, नाते पाक के चंद अशआर हाजिर कर रहा हूँ, समाअत फरमाएं। क़ब्ल इसके एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आका की ऊँटनी ने जहाँ पर किया कयाम, जहाँ पर किया कयाम, जहाँ पर किया कयाम, आका की ऊँटनी ने जहाँ पर किया कयाम, जहाँ पर किया कयाम, जहाँ पर किया कयाम, वो खानदान फूलता फलता चला गया, वो खानदान फूलता फलता चला गया, उंगली का एक इशारा जो आका ने कर दिया, उंगली का एक इशारा जो आका ने कर दिया, जो कान कर दिया, जो कान कर दिया, सोना पहाड़ियों से निकलता चला गया, सोना पहाड़ियों से निकलता चला गया, भूला खब भू जहल की दुका बंद हो गई, भूला खब भू जहल की दुका बंद हो गई, दुका बंद हो गई, दुका बंद हो गई, सिक्का नबी के नाम का चलता चला गया, सिक्का नबी के नाम का चलता चला गया, वो खानदान फूलता फलता चला गया। इस शेर को सदर मोहतरम के हवाले से हाजिर कर रहा हूँ, समाअत फरमाएं। कब हाजरा के लाल ने रगड़ी थी एड़िया, रगड़ी थी एड़िया, रगड़ी थी एड़िया, कब हाजरा के लाल ने रगड़ी थी एड़िया, रगड़ी थी एड़िया, रगड़ी थी एड़िया, जमजम है के अब तक के उबलता चला गया, जमजम है के अब तक के उबलता चला गया, वो खानदान फूलता फलता चला गया, तहबा नगर बुलाया मेरे रब कायनात, मेरे रब कायनात, मेरे रब कायनात, तहबा नगर बुलाया मेरे रब कायनात, मेरे रब कायनात, मेरे रब कायनात, तो फैसल का मुकादर
नजर भी चमकता चला गया, तो फैसल का मुकद्दर भी चमकता चला गया, वो खानदान फूलता फलता चला गया। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाल्लाह, इस नूरानी नात के बाद मदरसा तालिमुन्निसा का तराना पढ़ने के लिए मैं आवाज़ देता हूँ हाफिज़ मोहम्मद फ़ुज़ैल साहब को। तशरीफ़ लाएं और मदरसा तालिमुन्निसा का तराना पेश करें। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। मुसाफिर है हम तो चले जा रहे हैं, मुसाफिर है हम तो चले जा रहे हैं, बड़ा ही सुहाना मदारिस सफ़र है। मुसाफिर है हम तो चले जा रहे हैं, बड़ा ही सुहाना मदारिस सफ़र है। पता पूछते हो तो इतना पता है, पता पूछते हो तो इतना पता है, हमारा ठिकाना तालीमुन्निसा है। पता पूछते हो तो इतना पता है, हमारा ठिकाना तालीमुन्निसा है। मदरसा ही हमारा अनोखा जहाँ है, मदरसा ही हमारा अनोखा जहाँ है, मदरसा वफा की हसी दास्ता है। मदरसा ही हमारा अनोखा जहाँ है, मदरसा वफा की हसी दास्ता है। मदरसा ही हमारा अनोखा जहाँ है, मदरसा वफा की हसी दास्ता है, हसी दास्ता है। इसे जो भी देखता है वो रश्क करता, इसे जो भी देखता है वो रश्क करता, वो तालीम है इसमें कुछ ऐसा असर है। पता पूछते हो तो इतना पता है, हमारा ठिकाना तालीमुन्निसा है। न कोई थकन है न कोई खलिश है, मदरसे की जाने ये कैसी कशिश है। न कोई थकन है न कोई खलिश है, मदरसे की जाने ये कैसी कशिश है। न कोई थकन है न कोई खलिश है,
मदरसे की जाने ये कैसी कशिश है, मदरसे की जाने ये कैसी कशिश है, जिसे देखिए वो चला आ रहा है, जिसे देखिए वो चला आ रहा है, जहाँ ने मदरसे का सुहाना सफर है, पता पूछते हो तो इतना पता है, हमारा ठिकाना तालीमुन्निसा है। सगीरों व अकरम ने इसको निखारा, सगीरों व अकरम ने इसको निखारा, शब्बीरों व फरजाना ने इसको संवारा, सगीरों व अकरम ने इसको निखारा, शब्बीरों व फरजाना ने इसको संवारा, सगीरों व अकरम ने इसको निखारा, शब्बीरों व फरजाना ने इसको सवारा, शब्बीरों व फरजाना ने इसको सवारा, इसे बुजुर्गों ने गले से लगाया, इसे बुजुर्गों ने गले से लगाया, मदरसा ये दुनिया के पेशे नजर है, पता पूछते हो तो इतना पता है, हमारा ठिकाना तालीमुन्निसा है, यही है हमारा ताल्लुक मदरसे से, हम इसके लिए ये हमारे लिए है, यही है हमारा ताल्लुक मदरसे से, हम इसके लिए ये हमारे लिए है, हम इसके लिए ये हमारे लिए है, यहाँ दीनी तालिम है ज़माने में फैसल, यहाँ दीनी तालिम है ज़माने में फैसल, सभी को पता है सभी को खबर है, सभी को पता है सभी को खबर है, पता पूछते हो तो इतना पता है, हमारा ठिकाना तालीमुन्निसा है। अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाहुम्मा ज़िद फ़ज़ीद। हकीकत तो यही है कि हम में महमूद व कासिम का जज्बा भी है, हम में महमूद व कासिम का जज्बा भी है, हमने मदनी से ये दर्स पाया भी है, मदरसे हैं सुकून व अमां के लिए, काबिल फ़ख्र है अहले ईमां के लिए, अरे ईमां की हिफाजत इन्हीं से तो है, दर्स अमन व अमां ये पढ़ाते रहे। अब इसके बाद बिला किसी तमहीद और ताखिर के आज के इस जलसे के सदर ज़िवकार को नहायत ही अदब व एहतराम के साथ इस शेर के साथ दावत सुखन देता हूँ कि बसद खुलूस व मोहब्बत सलाम करते हैं, बसद खुलूस व मोहब्बत सलाम करते हैं, हर अहल फ़ज़ल का हम एहतराम करते हैं। सदर मोहतरम से नहायत ही अदब के साथ दरख्वास्त करता हूँ कि हज़रत खुतबा सदारत पेश करें।
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वकफा वसलामुन अला इबादिल्लज़ीन इस्तफा अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह वकूनू मअस्सादिकीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन वअला आलि मुहम्मदिन वबारिक वसल्लम। मेरे असातिज़ा कराम और बहुत ही काबिल एहतराम मेरी माओं बहनों और बेटियों, असल प्रोग्राम जो है आज का वो तो ख़त्म बुखारी और इफ्तिताह बुखारी है। ख़त्म क्यों नहीं आ रही है? नहीं तो अभी तक तो क्यों आ रही थी वो? हेलो, अभी आ रही है क्या आवाज़? अब क्या हम भी बूढ़े हो गए ना यार? हेलो, हाँ अब ठीक है भाई। असल प्रोग्राम जो है वो ख़त्म बुखारी शरीफ़ और इफ्तिताह बुखारी शरीफ़ है, जिसके लिए ख़ुद मेरे उस्ताद जिनसे मैंने भी अल्हम्दुलिल्लाह बुखारी शरीफ पढ़ी है, हज़रत मुफ्ती नूर आलम कासमी मद्दत ज़िलाह अली तशरीफ़ रखते हैं। आज मेरा कोई बयान नहीं बल्कि सदारत के अतबार से खुतबा सदारत एक रस्म है, और मैं आपसे अर्ज़ करूँ रस्मों का मैं सख्त मुखालिफ आदमी हूँ। जहाँ आपको रस्में अदा करना रहे वहाँ बिल्कुल मुझको मत बुलाया करूँ, इसलिए कि रस्मों ने पूरी मिल्लत को डुबा के रख दिया। इसलिए मैंने एक आयत शरीफ़ा आपको पढ़कर सुनाया है सूरह तौबा की, जिसमें रब तआला ने इरशाद फरमाया कि ईमान वालों अल्लाह का तकवा इख्तियार करो और सच्चों के साथ रहो। परेशानी ये है कि हम किसके साथ रहते हैं, क्या सीखते हैं, क्या करते हैं, ये सब चीज़ों का हमको मुहासबा होना बहुत ज़रूरी है मेरी बहनों। इसलिए बहुत अदब से मैं अर्ज़ करता हूँ कि असल जो मकसद है जलसे का वो पूरा हो, और रहा हम लोगों का बयान वो अल्हम्दुलिल्लाह आता जाता रहता है, आप लोग सुनते रहते हैं, तो उसमें मैं कोई वक्त न ज़ाया करते हुए सारे सुनने वालों से ये अदब और एहतराम से दरख्वास्त करूँगा, और ख़ुद अपने आप से सबसे पहले कि जिस दीनी मजलिस में अल्लाह ने हमें शिरकत का मौका अता फरमाया ये अल्लाह की अता है, यहाँ से जो भी काबिल अमल बातें हमारे कानों में पड़े हम उस पर अमल पैरा होने की कोशिश करें। आज तकारीर बहुत हैं, बयानात बहुत हैं, अमल की कमी है। इसलिए बहुत अदब से मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि असल चीज़ जो है वो अमल है। तो कुरान शरीफ ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनू लिमा तक़ूलून मा ला तफ़अलून, ईमान वालों ऐसी बातें क्यों कहते हो जिस पर अमल नहीं करते, जिस पर तुम्हारा अमल नहीं है। कबर मक्तन अंदल्लाह अन तक़ूलू मा ला तफ़अलून, अल्लाह के नज़दीक इंतहाई नापसंदीदा है ये चीज़ की कोई बात तुम कहो और उस पर अमल करो। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें इस दीनी मजलिस में जो शिरकत का मौका अता फरमाया, जो कुछ यहाँ पर हमारे असातिज़ा और हमारे बुज़ुर्ग ये इनकी ज़बान से अल्लाह ताला अपने फ़ज़ल व करम से निकलवाएगा, उस पर हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मजलसे तालीमुल निसा के लिए मैं दुआगो हूँ कि अल्लाह ताला इसको दिन दूनी रात चौगनी तरक्की अता फरमाए। और जो लोग इसमें काम कर रहे हैं, मेरा मारूज़ा ये है कि वो बजाय काम वाम के, इसलिए कि कुरान शरीफ पे जो ज़ेर ज़बर लगे हुए हैं इसमें इख्तलाफ लगाया किसने, इतना बड़ा काम जो ईसाले यानी सवाब जारिया का ऐसा ज़रिया है कि जिसकी कोई हद नहीं है, उसका भी नाम नहीं मालूम। तो हमारा नाम वाम किसी नज़म में आ जाए और ये सब चक्कर में ज़्यादा ना रहा करें, ज़्यादा बेहतर ये वो जैसे सेहरा पढ़ते हैं ना वैसा अंदाज़ जो है वो बंद करें मदरसों में, ये कोई मुनासिब बात नहीं है। हमारा मिजाज दीनी होना चाहिए, हमारा मिजाज कुरानी होना चाहिए, हमारा मिजाज नबवी होना चाहिए। इसमें कुछ फ़ायदा नहीं, यहाँ पर आप मेरे नाम का एक पट्टी लगा दीजिए खूब बड़ा संगे मरमर का टुकड़ा, मौलाना मोहम्मद मुर्तज़ा साहब ने इस जलसे की सदारत की, उसका मुझे कब्र में क्या फ़ायदा पहुँचने वाला है अगर उसमें कोई ख़ैर ना हो। चलिए मैं हज़रत उस्ताद मोहतरम से मैं बराहे दार दरख्वास्त करने के पहले अपने बुज़ुर्ग आली जनाब हाफिज़ फैसल साहब मद्दज़िल्लाह अली से दरख्वास्त करूँगा कि वो बाकायदा हज़रत उस्ताद मोहतरम को मदू करें। और ये प्रोग्राम पेपर आएगा यूट्यूब पर, ये प्रोग्राम जो है अभी टेप हो रहा है और बाद में यूट्यूब पर मजलिस तालीमुल कुरान के पर जाकर आप इस साइट पर आप उसको देख सकेंगी, मजलिस तालीमुल कुरान पर ये प्रोग्राम आपको दिखाई देगा इंशाल्लाह, आसानी से आप बाद में देख सकेंगी। अभी लाइव नहीं है वो प्रोग्राम किसी मजबूरी की वजह से, बाद में यूट्यूब पर इंशाल्लाह वो महफूज हो जाएगा।
جزاکاللہ. اب چونکہ اصل مقصد بخاری شریف کی تکمیل اور افتتاح تھا اور ہے, اور ایک رسالے میں مجھے پڑھنے میں آیا تھا, غالباً حضرت تھانوی کا رسالہ تھا وہ, جس میں یہ بات لکھی تھی کلام اللہ شریف کی تکمیل پر اور بخاری شریف کی تکمیل پر اللہ رب العزت دعا کو قبول فرماتا ہے. تو یہ مجلس جو ہے دعا کی قبولیت کی ہے. جس طریقے سے قرآن پاک اپنے اندر ایک نسخہ کیمیا رکھتا ہے, اسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال, فعل اور قول بھی اپنے اندر ایک نسخہ کیمیا رکھتے ہیں. بخاری شریف یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر عمل اس میں ہے. حدیث اسی کو کہا جاتا ہے اور اس پر ہم کو عمل پیرا بھی ہونا ہے. بہت مستند کتاب ہے, بہت با ادب اور بہت اونچی کتاب ہے. اس کتاب کی تکمیل پر اللہ رب العزت کے ہاں دعا کی مقبولیت ہے. تو تمام خواتین سے درخواست ہے کہ خاموش رہ کر سنیں, دل کی گہرائیوں سے سنیں, دعا کی قبولیت سے سنیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ہے, الدعاء مخ العبادہ, دعا عبادت کا مغز ہے. اگر وہ طالبات جو بخاری شریف کی تکمیل کری ہیں ان کو عبارت اگر پڑھانا ہو تو وہاں سے آخری عبارت پڑھوا دیجئے, اور جن کو پہلی عبارت پڑھوانا ہو وہاں سے پہلی عبارت پڑھوا دیجئے. اس کے بعد مفتی صاحب جو ہے اس کی وضاحت کریں گے انشاءاللہ. اس شعر کے ساتھ حضرت مفتی صاحب کو دعوت سخن دیتا ہوں کہ ساقیہ لگ رہا ہے اب چل چلاؤ, ساقیہ لگ رہا ہے اب چل چلاؤ, جس قدر جی چل سکے ساگر رہے. لیجیے ٹھیک ہے, بچوں سے پڑھوا لیے ہیں, آپ شروع کر دیجیے. ٹھیک ہے, پڑھ چکی ہیں بچے, جو بولے آپ شروع کر دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ. باب کیف کان بدء الوحی الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقول اللہ عز وجل, انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعدی. وبه حدثنا حميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وَإِنَّمَا لِامْرِئٍ مَّا نَوَى فَمَن كَانَتْ هِجْرَتُهُ إِلَى الدُّنْيَا يُصِيبُهَا أَوْ إِلَى امْرَأَةٍ يَنكِحُهَا فَهِجْرَتُهُ إِلَى مَا هَاجَرَ إِلَيْهِ. یہ عبارت تھی بخاری جلد اول کی جس کی افتتاح کی ہے. اب میں ساتھ ہی ساتھ بخاری جلد ثانی کی آخری حدیث بھی پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ کی اس کے سامنے بظاہر رسمی طور پہ اس کی تکمیل ہو جائے. باب قول الله ونزل الموازين القسط ليوم القيامة وعن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرمية, ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل, وأما القاسط وهو الجاهل. وبه قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللہ رب العزت کی توفیق سے آج مجھے اور آپ سبھی حضرات کو بخاری شریف کی افتتاح اور اس کی تکمیل کی اس تقریب میں
शिरकत की अल्लाह ने तौफीक अता फरमाई है। जैसा कि हज़रत मौलाना मोहम्मद मुस्तफ़ा साहब ने इरशाद फरमाया कि जैसी अदीमुशान मजलिसों में शिरकत ये अल्लाह की तौफीक से हुआ करती है। ज़ालिका फ़ज़लुल्लाह युतीहि मन यशा, अल्लाह पाक ऐसी सआदतें हर किसी को नहीं दिया करते हैं। अल्लाह ने हमें ये सआदत बख्शी है कि आज हम इस मजलिस के अंदर बुखारी शरीफ का आगाज़ भी कर रहे हैं और उसकी तकमील भी फरमाएंगे इंशाअल्लाह। वैसे तो सबसे पहले तकमील बुखारी होनी चाहिए, उसके बाद इफ्तिताह, लेकिन चूँकि मज़मून उलट जाएगा इसलिए अकाबरीन के मशवरे से मुनासिब ये मालूम होता है कि पहले कुछ बातें इफ्तिताह बुखारी के मुतालिक हो जाए ताकि सैयदना इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के हालात और बुखारी शरीफ के लिखने की वजह हमारे सामने आ जाए। उसके बाद में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने जो आखिरी बाब और आखिरी हदीस नकल की है उसके मुतालिक कुछ बातें आ जाएगी। जिस किताब की हम तकमील और इफ्तिताह कर रहे हैं, जिसे हम और आप पूरी दुनिया बुखारी शरीफ कहती हैं, सबसे पहले हमें यह बात मालूम होना चाहिए कि इस किताब का असल नाम ये नहीं है। ये तो मारूफ और मुतदावल बैन अन्नास नाम है, वरना असल में इस किताब का नाम जो है वो इस तरह से है, अल जामिउल मुस्नदु अस्सहीहुल मुख्तसर मिन उमूरी रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सुननिही व अय्यामिही। बुखारी शरीफ का पूरा मुकम्मल नाम ये है, अल जामिउल मुस्नदु अस्सहीहुल मुख्तसर मिन उमूरी रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सुननिही व अय्यामिही। जिस अजीम शख्सियत ने इस अजीम किताब को लिखा है जिसे हम और आप इमाम बुखारी कहते हैं, उनका भी नाम नसब इस तरह से है, अबू अब्दुल्लाह मोहम्मद इब्न इस्माइल बिन इब्राहिम बिन मुगैरा बिन बरदिज़बा अलजोफ़ी अलयमानी अलबुखारी। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का नाम मोहम्मद है और अबू अब्दुल्लाह आपकी कुन्नियत है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के बहुत से अलकाब अल्लाह ने अता फ़रमाए थे, उन्हीं में से एक नाम अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस, यह आपका लकब है। वैसे आपको हुज्जतुल इस्लाम फिल हदीस भी कहा जाता है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को जौफ़ी यमानी और बुखारी कहने की जो वजह है, मुख्तसरन मैं आपके सामने अर्ज़ करता हूँ कि असल में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के जब परदादा हजरत बरदिज़बा थे, वो एक काश्तकार थे, फ़ारसी नस्ल थे और एक आतिश परश शख्स थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको ईमान की तौफीक अता फ़रमाई और उन्होंने यमान जौफी की नामी एक बुज़ुर्ग, एक बहुत ही नियायत वली सिफत इंसान के हाथों पर ईमान कबूल किया था। इस मुनासिबत से विला के तौर पर आपको यमानी और जौफी कहा जाता है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश चूँकि शहर बुखारा में हुई थी, इसलिए इस मुनासिबत से इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को बुखारी कहा जाता है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश 13 शव्वाल जुमे के दिन रात के वक्त में हुई, 13 शव्वाल को जुमे के दिन रात के वक्त में 194 हिजरी के अंदर में, और शमसी एतबार से, जिसे हम अंग्रेज़ी एतबार से कहते हैं, इस एतबार से अगर तारीख निकाली जाती है तो 20 जुलाई सन 810 ईस्वी के अंदर में शहर बुखारा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को पैदा फरमाया। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह छोटे सी उम्र के थे कि आपके सर से आपके वालिद माजिद का साया उठ चुका था। आपके वालिद के साया उठ जाने के बाद पूरी तर जिम्मेदारी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की तालीम की, तरबियत की, परवरिश की उनके वालदा मोहतरमा के कंधों पे आ गई थी। अल्लाह के फ़ज़ल से इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की वालदा मोहतरमा ने इस ज़िम्मेदारी को बहुत खूबी निभाया और अंजाम दिया।
इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जब 5 साल की उम्र के हुए तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को उनकी वालदा मोहतरमा ने उनके इलाके के जो दीनी मदारिस चला करते थे उनमें से एक मदरसे में लेकर गई और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का दाखला उस मदरसे में करा दिया। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने एक कौल के मुताबिक सन 7 साल की उम्र में और दूसरे कौल के मुताबिक सन 8 साल की उम्र के अंदर में अल्हम्दुलिल्लाह हिफ्ज़ कुरान कर लिया था। हिफ्ज़ कुरान करने के बाद 10 साल की उम्र तक पहुँचते पहुँचते इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने दीगर उलूम और फ़नून से फरागत भी हासिल कर ली थी। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जब 12 साल के हुए तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने उस ज़माने के दो अजीम मुहद्दिस अब्दुल्लाह इबन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत इमाम वकी अलैह रहमा इन दोनों हजरात की हदीस पर लिखी हुई एक अजीम ज़खीम किताब को उन्होंने ज़बानी याद कर लिया था। इस तरह से इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने 12 साल की उम्र में दो हदीस की अजीम किताबें जिसे अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक और इमाम वकी अलैह रहमा ने लिखा था उसे हिफ्ज़ याद कर लिया था। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को उसके बाद हदीस मुबारक से बे इंतहा शगफ़ लगाव और दिलचस्पी पैदा हुई और बढ़ती गई। जब इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह 16 साल की उम्र को पहुँचते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको अहले खाना के साथ हिजाज़ मुक़द्दस के सफ़र की तौफ़ीक अता फ़रमाई। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने 16 साल की उम्र में अपने बड़े भाई अहमद और अपनी वालदा के साथ आपने सफ़र हज किया और 16 साल की उम्र में हज की तकमील करने के बाद इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी वालदा मोहतरमा से और अपने भाई से अर्ज़ किया कि आप लोग वतन वापस चले जाएँ और मैं यहीं हिजाज मुक़द्दस में हरमैन में रहकर इल्म हदीस को हासिल करता हूँ। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के कहने के बाद उनके बड़े भाई और उनकी वालदा मोहतरमा अपने वतन वापस आ गए और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह वहीं रुक गए। आपने हिजाज मुक़द्दस ही में रहकर इल्म दीन को सीखा। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने मदीने तैयबा में रहते हुए मस्जिद नबवी के अंदर में जो एक अदीम मुक़द्दस बाबरकत सरज़मीन का एक टुकड़ा है जिसे हम और आप अपनी दुनिया रियाजुल जन्ना के नाम से जानती हैं, जिसके अंदर में 2 रिकात नमाज पढ़ने के मुतालिक हदीस में आता है कि जिस शख्स ने रियाजुल जन्ना में 2 रिकात नमाज अदा करी गोया के उस शख्स को एक उम्रे का सवाब मिलता है। एक दूसरी हदीस में आता है कि जिस शख्स ने जन्नतुल रियाजुल जन्ना में 2 रिकात नमाज अदा करी गोया के उसने जन्नत की सरजमीन पर नमाज को अदा किया है। वो ऐसी मुकद्दस बाबरकत जगह है कि जिसको अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि यह हिस्सा जो है जन्नत की एक क्यारी है। ऐसी बाबरकत जगह में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बैठकर 16 साल की उम्र के अंदर में एक अरबी में ज़बरदस्त किताब लिखी जिसका नाम क़ज़ायतुस सहाबा व ताबईन है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जब इस किताब के लिखने से फ़ारिग हुए तो आपने उसी हिजाज मुक़द्दस की सरज़मीन पर रहते हुए मुख्तलिफ़ शहरों और मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जो फैले मुहद्दिसीन थे उलमा थे उनके खिदमत में गए इल्म दीन को हासिल किया। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने दौरे तालिबे इल्मी के अंदर में बहुत फ़क्र फाके और गुरबत के अय्याम भी देखे हैं। बुखारी शरीफ की शरह लिखने वाले हाफिज़ इब्ने हजर असक़लानी अलैहिर्रहमा ने फतहुल बारी के मुकदमे में लिखा है कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने तालिबे इल्मी के ज़माने में घास भी खाए हैं, दरख्त के पत्ते भी चबाए हैं। 40 दिन मुसलसल ऐसे गुजरे कि आपको खाने के नाम पर एक लुकमा रोटी और चावल नसीब नहीं हुआ और आपके मुसलसल पत्ते घास खाने की वजह से आपके मैदा और आपकी पेट की तबीयत बिल्कुल ख़राब हो चुकी थी कैफियत जिसकी वजह से आप पाखाना इस अंदाज़ से किया करते थे जैसे जानवर गोबर किया करते हैं।
بعض مرتبہ تو آپ کے پیخانے کی شکل علماء نے لکھی ہے کہ جیسے کہ مینگنی ہوتی تھی اس انداز سے ہوا کرتی ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی فقر فاقے کا اندازہ اس واقعے سے بھی لگایا جا سکتا ہے جس کو علامہ بدر الدین عینی علیہ رحمہ نے البدایہ میں لکھا ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ایک ہفتے سے بھوکے تھے، کھانے کے نام پہ کھجور کا ٹکڑا بھی نصیب نہیں ہو سکا تھا۔ صرف پورے ایک ہفتے میں آپ کے پاس ایک کھجور کی گٹھلی تھی، اس گٹھلی کو چوس لیا کرتے تھے اور اس کے بعد زمزم پی لیا کرتے تھے۔ ایک ہفتہ جب اس طرح سے گزرا تھا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر میں، تو اس زمانے کے اندر میں جب مدینہ کے گورنر تھے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام، اس حاکم گورنر کے خواب میں آتے ہیں اور مدینہ کے گورنر سے کہتے ہیں خواب میں آ کر کہ اے امیر مدینہ، تمہیں بڑے آرام سے سوئے ہوئے ہو اور تمہیں ذرا خبر بھی ہے کہ میرا دوست تمہاری مسجد میں بھوکا پیاسا پڑا ہوا ہے، تمہیں میرے دوست کی کوئی خیر غیری کرنے کی فرصت نہیں؟ اتنا کہا اور اللہ کے نبی خواب میں غائب ہو گئے۔ امیر مدینہ کی آنکھ کھلی، بے چین ہو گئے، پریشان ہو گئے کہ آخر وہ کون شخص ہے جس کو اللہ کے نبی نے اپنا دوست قرار دیا ہے۔ امیر مدینہ نے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو تلاش کرنے کے لیے اپنے تمام افراد کو بھیج دیے۔ لوگوں نے بہت کوششیں کی، پہچاننے کی کوششیں کی، لیکن امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو نہ پہچان سکے۔ اگلے دن امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق پھر اللہ کے نبی اس امیر مدینہ کے خواب میں آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ امیر مدینہ، کیا تم نے میرے دوست کو ابھی تک پتہ نہیں لگا سکے؟ میرا دوست بھوک کے مارے تڑپ رہا ہے، اس کے پاس کھانے کی کوئی چیز نہیں ہے۔ میرے گھر کے پاس بیٹھ کر میرا مہمان اگر بھوکا رہے، تمہیں عمارت کا کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ اس خواب کو دیکھنے کے بعد امیر مدینہ کی آنکھیں کھلی اور وہ پریشان ہو گئے اور خود اپنے ساتھ بہت سے احباب کو لے کر وہ روانہ ہوئے تلاش کرنے کے لیے۔ بہت تلاش کیا لیکن امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو پہچان نہ سکے۔ تلاش کرنے کے بعد تھوڑی تھکاوٹ کے اندر میں امیر مدینہ کی پھر آنکھ لگی۔ جیسی آنکھ لگتی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تیسری مرتبہ حاضر ہوتے ہیں اور اس امیر مدینہ کو ڈانٹتے ہوئے کہتے ہیں کہ تمہیں میرے دوست کی کیفیت کا پتہ نہیں ہے۔ امیر مدینہ نے کہا، اللہ کے رسول، میں نے مسلسل دو دن سے تلاش کیا ہے، ذرا مجھے ان اپنے دوست کی کچھ حلیہ اور کیفیت بتا دیجئے، علامات بتا دیجئے کہ جس کو دیکھ کر ہم سمجھ سکیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں میرے آپ کے آقا جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے علامت بتائی کہ جاؤ مسجد نبوی کے پاس جو پہلا ستون ہے، اس ستون کے پاس ٹیک لگائے ہوئے جو شخص بیٹھا ہے وہی میرا دوست ہے۔ اتنا کہنا تھا کہ امیر مدینہ اپنے تمام قافلوں کے ساتھ وہاں پہنچتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ایک نو عمر لڑکا ہے جو مدینہ جس جگہ پہ جس ستون کے پاس اللہ کے نبی نے نشاندہی کی تھی وہاں پہ ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں۔ امیر مدینہ نے اس نوجوان کی خدمت میں حاضر ہو کر سلام کیا اور کہا کہ آپ میرے ساتھ میرے گھر چلیے۔ حضرت امام بخاری نے کہا کہ میں آپ کو نہیں جانتا، میں کیسے چلے جاؤں آپ کے گھر میں؟ تو امیر مدینہ نے پھر وہ خواب بتایا کہ مسلسل تین مرتبہ میرے خواب میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں اور مجھے تو کہہ رہے ہیں ڈانٹ کر کہ میرا دوست یہاں بیٹھا ہوا ہے بھوکے اور تم بڑے آرام سے سو رہے ہوں، آپ خوش آمد اللہ کے واسطے میری درخواست قبول کر لیجئے ورنہ میری آخرت خراب ہو سکتی ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے جب اس طرح کی خوش آمدیں کی امیر مدینہ نے، تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے گھر جانے کی ہاں بھر لی۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ان کے گھر گئے، انہوں نے شاہانہ انداز کے اندر ان کی ضیافت کی، بہترین طریقے سے ان کے ساتھ میں اچھا سلوک کیا۔ اس کے بعد میں امیر مدینہ نے ان سے درخواست کی کہ آپ میرے گھر ہی رہیے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ میں نہیں رہ سکتا آپ کے ہاں، اس لیے کہ میں جس چیز کو سیکھنے کے لیے آیا ہوں میں بادشاہوں کے محل میں رہ کے وہ چیز نہیں سیکھ سکتا، مجھے فقیری کے اندر ہی میں مجھے یہ علم آ سکتا ہے، اس لیے آپ مجھے جانے دیجئے۔ بہت خوش آمدے کی بادشاہ نے، لیکن امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک نہ سنی اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ آخرکار اجازت لے کر پھر مسجد نبوی میں تشریف لا لیے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ وہاں سے سال گزارنے کے بعد پھر اپنے وطن کو لوٹتے ہیں۔ وطن کے لوٹنے کے بعد اچانک ایک حادثہ پیش آتا ہے کہ محلے کے کچھ بچے گلیوں میں کچھ کھیل رہے تھے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی آنکھ پر
کوئی چیز آ کے لگی جس کی وجہ سے چوٹ کی وجہ سے آپ کی آنکھوں کی بینائی آہستہ آہستہ کم ہونے لگی اور ایک وقت ایسا آیا کہ پھر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو بالکل دکھنا بند ہو گیا، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی آنکھوں کی بینائی چلی گئی۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ محترمہ کو بڑی فکر لاحق ہوئی کہ ایک ہونہار ایک اتنا کامیاب لڑکا اگر اس عمر میں نابینا ہو جاتا ہے تو بڑی مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ نے جو بھی کچھ ہو سکتا تھا علاج کے ذریعے تعلق سے تمام تدابیر اختیار کی اور مسلسل دعائیں کرتی رہیں اور اللہ سے مانگتی رہیں۔ اللہ رب العزت نے آپ کی دعا کو قبول کیا کہ ایک مرتبہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ محترمہ عشاء کی نماز سے فراغت کے بعد دعا کر کے مصلی پہ لیٹ گئی۔ آپ لیٹتی ہیں تو دیکھتے ہیں کہ خواب کے اندر سیدنا ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام تشریف لاتے ہیں اور لانے کے بعد امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ محترمہ کو حضرت ابراہیم نے سلام کیا اور کہا کہ اللہ کی بندی، جس چیز کو تم مانگ رہی ہو اللہ نے وہ چیز تمہیں عطا کر دی، جاؤ دیکھو تمہارے بیٹی کی بینائی اللہ نے واپس کر دی ہے۔ یہ خواب دیکھنے کے بعد امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ محترمہ کی آنکھ کھلی اور کھلنے کے بعد فوراً دوڑتی ہوئی امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس پہنچی جہاں پہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ آرام فرما رہے تھے اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو جگایا اور جگانے کے بعد ان کی آنکھوں کی طرف ایسے ہاتھ کر کے اشارہ کیا کہ دیکھیں کہ واقعتاً کیا میرے لاڈلے کی بینائی لوٹی یا نہ لوٹی، تو دیکھتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو الحمدللہ دکھنا شروع ہو چکا تھا اور دکھنا بھی اس طرح سے اتنا اللہ نے جو پہلی بینائی عطا فرمائی تھی اس سے کئی گنا بہتر اللہ نے بینائی عطا فرمائی اور ان کی بینائی کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ خود امام بخاری رحمۃ اللہ نے لکھا ہے کہ اللہ نے مجھے اتنی زبردست بینائی عطا فرمائی کہ میں نے رات کے اندر میں چاند کی روشنی میں کھلے صحن میں بیٹھ کر ایک کتاب لکھی ہے جس کا نام تاریخ کبیر ہے۔ سوچئے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے پھر اللہ کے رب العزت کے بینائی کے لوٹانے کے بعد رات میں چاند کی روشنی میں بیٹھ کر آپ نے کتاب لکھی ہے جس کا نام تاریخ کبیر ہے۔ الغرض امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جب اس کتاب کی تکمیل فرمائی تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے خواب دیکھا اور وہ خواب یہ تھا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام آرام فرما رہے ہیں اور آپ کے جسم اتھر کے پاس کچھ مکھی مچھر جو ہیں کیڑے مکوڑے جسے کہتے ہیں وہ بھن بھن کر رہے ہیں، بھیڑ لگا رہے ہیں، آپ کے جسم اتھر کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ امام بخاری نے دیکھا کہ ان کے خود کے ہاتھ میں ایک پنکھا ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اتھر پر پنکھے ہلا رہے ہیں تاکہ اللہ کے نبی کے جسم اتھر پہ یہ مکھی مچھر نہ بیٹھ سکے اور اس اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جسم جو ہے ان کیڑوں مکوڑوں سے محفوظ رہے۔ اس خواب کے دیکھنے کے بعد امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس زمانے کے جو خواب کے ماہرین تھے معبرین ان کے سامنے اپنا خواب بیان کیا تو ان کے اس زمانے کے اکابرین نے اس خواب کو سننے کے بعد یہ بتایا کہ اے محمد ابن اسماعیل اللہ تعالیٰ تم سے حدیث کے سلسلے میں بڑی خدمت لے گا اور تم سے اللہ پاک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اور آپ کے اقوال مقدسہ کے سلسلے میں حدیث کو جمع کرنے کا کام لے گا اور آپ چن چن کر دنیا میں جو صحیح حدیثیں اس کو یاد کرو گے لکھو گے اور حدیثوں کو ذخیرے میں جو موضوع حدیثیں ضعیف حدیثیں اور من گھڑت حدیثیں دوسروں نے داخل کر دی ہیں آپ ان حدیثوں کو صحیح حدیثوں سے الگ کرنے کا کام کرو گے۔ یہ خواب تھا جس خواب کی تعبیر سننے کے بعد امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے دل میں ایک اور جذبہ پیدا ہوا کہ علم حدیث پہ کچھ خدمت کی جائے، کام کیا جائے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے بعد علم حدیث کے لیے محنتیں کرنا شروع کی۔ خود امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میں نے 600,000 حدیث مبارکہ حدیث سند اور متن کے ساتھ میں یاد کی، 600,000 650 نہیں بلکہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ نے 600,000 احادیث مبارکہ حدیث متن اور سند کے ساتھ میں یاد تھی۔ ان 600,000 احادیث مبارکہ کے اندر میں سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح ترین روایات کو اکٹھا کرنا شروع کیا اور اس اکٹھا کرتے کرتے جو مجموعہ تیار ہوا جس مجموعے کو ہم بخاری شریف کہتے ہیں اور اس بخاری شریف کے مجموعے کو تیار کرنے میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو 16 سال لگ گئے تھے۔
اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس 600,000 احادیث کے مجموعے میں سے 9,888 اور ایک روایت کے مطابق 9,086 روایتیں بخاری شریف میں آپ نے نقل کی ہیں۔ اس طرح سے بخاری شریف کی جو کل روایات ہیں 9,086 روایات ہیں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جب کبھی بخاری شریف کے لیے ایک حدیث مبارکہ لکھتے تو اس سے پہلے بہت اہتمام کیا کرتے۔ پہلے آپ غسل فرماتے، غسل فرمانے کے بعد جو آپ کے پاس سب سے عمدہ لباس ہوتا اسے پہنتے، خوشبو لگاتے، پھر دو رکعت شکرانے کی نفل نماز ادا کرتے، اس کے بعد آپ اس حدیث مبارکہ کو لکھا کرتے تھے۔ اس طرح سے کمال احتیاط کا کام امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کیا، اور اللہ رب العزت نے ان کے اس اخلاص، اس للہیت اور اس خدمت کے جذبے کو دیکھ کر اللہ نے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو جو شہرت عطا فرمائی، اور آپ کی اس کتاب کو جو اللہ نے شہرت عطا فرمائی جس کی نظیر کوئی اور نہیں ملتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا کے تمام محدثین، چاہے کسی مذہب و فرقے کے ماننے والے کیوں نہ ہوں، تمام علماء کا اس بات پہ اتفاق ہے کہ صح الکتب بعد کتاب اللہ تعالی، کہ بخاری شریف جو ہیں اللہ کی کتاب قرآن مقدس کے بعد اس دنیا میں پائی جانے والی کروڑ ہو کتابوں کے اندر میں سب سے اہم ترین، اصح ترین کتاب ہے۔ اس کے مقابلے میں دنیا کی کوئی بھی کتاب اصح نہیں ہے۔ اور یہی نہیں، بخاری شریف کی مقبولیت اور بخاری شریف کا مقام اس دوسرے واقعے سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ ایک بزرگ تھے جو اپنے زمانے کے بہت بڑے بڑے بزرگ ہیں، جن کا نام حضرت ابو زید ہے۔ حضرت ابو زید نے خواب میں دیکھا کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کی خدمت میں حاضر ہوئے، اور انہوں نے اللہ کے نبی علیہ السلام کو دیکھا کہ اللہ کے نبی نے ان سے کہا کہ ابو زید تم کب تک امام شافعی کی کتاب پڑھو گے، میری کتاب کب پڑھنا شروع کرو گے؟ اس بزرگ نے کہا اللہ کے رسول آپ کی کون سی کتاب ہے، مجھے تو معلوم نہیں ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ محمد ابن اسماعیل نے جو کتاب لکھی ہے صحیح بخاری، وہ میری کتاب ہے۔ اب اندازہ لگائیے کہ بخاری شریف کتنی عظمت والی کتاب ہے کہ جس کتاب کو لکھنے میں امام بخاری نے اتنے احتیاط سے کام کیا ہو، اور جس کتاب کو میرے اور آپ کے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کتاب قرار دیا ہو۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ رب العزت نے قوت کا، زبردست کمال کا حافظہ عطا فرمایا تھا، ایسا حافظہ کہ جس حافظے کا ہم تصور نہیں کر سکتے۔ چونکہ وقت بہت کم ہے، ہر بات کو میں وضاحت کے ساتھ بیان کروں یہ ممکن نہیں ہے۔ اتنی بات یاد رکھ لیجئے کہ آپ کے کمال حفظ کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ مصر کے اندر میں وہاں کے بڑے بڑے محدثین نے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے حافظے کا اندازہ لگانے کے لیے ایک علمی مجلس کا انعقاد کیا، جس کے اندر انہوں نے 10 محدثین کو جمع کیا، اور 10 محدثین کو انہوں نے 10 حدیثیں کچھ حدیث کے اندر میں پھیر بدل کر کے یاد کروائی۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس مجلس میں شریک ہوئے، اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے ایک ایک محدث کھڑے ہوتے اور اپنی 10 حدیثیں جو انہوں نے یاد کی تھی ترتیب کے الٹ پھیر کے ساتھ اسے پڑھتے اور اب بیٹھ جاتے۔ اس طرح سے 10 لوگ کھڑے ہوئے اور 100 حدیثوں کو انہوں نے بیان کیا، اور تمام کی تمام حدیثوں میں کچھ نہ کچھ گڑبڑی تھی۔ اس کے بعد امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا جب نمبر آیا تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ان تمام علماء محدثین کے سامنے میں کھڑے ہو کر یہ کہا کہ فلاں شخص نے جو پہلے روایتیں پڑھی ہیں انہوں نے یہ روایتیں پڑھی، یعنی پوری 10 حدیثیں اس ترتیب سے سنائی جس ترتیب سے فلاں شخص نے سنایا تھا، اور اسی غلط انداز سے۔ اس کے بعد امام بخاری نے کہا کہ وہ حدیثیں اس طرح نہیں بلکہ اس طرح سے ہیں، پھر صحیح حدیثیں پڑھ کے بتائی۔ یعنی انداز لگائیے کہ ترتیب بھی ہیر پھیر نہیں ہوئی، 100 کی 100 الٹی حدیثیں جو صرف ایک بار امام بخاری نے سنی تھی وہ یاد کر لی، اور یاد کرنے کے بعد جو صحیح حدیثیں ہیں امام بخاری نے وہ بھی بیان کر دی۔ ایک مرتبہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اپنے استاد محترم کے درس میں بیٹھے ہوئے تھے، اور ان کے دیگر رفقا جو ہیں اپنے استاد محترم کے سبق کو لکھ رہے تھے۔
چونکہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس غربت کی بنا پہ نہ قلم نہ کاغذ کچھ نہیں تھا، تو دوسرے احباب اپنے استاد محترم کی ہر بات کو قلم سے نوٹ کر رہے تھے، اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اپنی ایک ہتھیلی پر اپنی شہادت کی انگلی سے بس ایسے انگلی چلا رہے تھے تاکہ استاد کو ایسا لگے دیکھنے میں کہ میں کچھ لکھ رہا ہوں، لیکن استاد استاد ہوتا ہے، انہوں نے اس کو پکڑ لیا اور دیکھا کہ ان کے ہاتھ میں نہ قلم ہے نہ کاغذ ہیں، اپنے ہتھیلی پہ انگلی چلا رہے ہیں۔ تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے ان کے استاد محترم نے کہا، بیٹے تم کیوں نہیں لکھ رہے، وجہ کیا ہے؟ استاد محترم کو انہوں نے مسکراتے ہوئے جواب دیا کہ جی میں تو لکھ رہا ہوں۔ استاد نے کہا، کہاں لکھ رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا، استاد محترم آپ کی ہر بات میں اپنے دل پہ لکھ رہا ہوں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ نے جب یہ بات کہی کہ استاد محترم میں آپ کی ہر بات اپنے سینے میں محفوظ کر رہا ہوں، تو استاد کو ہنسی آئی، مسکرائے، انہوں نے کہا، اچھا بیٹا کیا میں نے پڑھائی ہے آج حدیثیں، وہ بیان کرو۔ تو استاد محترم سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، حضرت میرے کو شریک ہوئے آپ کے درس میں ایک ہفتہ ہوا ہے اور آپ نے ایک ہفتے کے اندر 800 روایات بیان کر دی ہیں، اور اس ترتیب سے ہیں، ایک مجلس میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک ہفتے میں سبق میں جو پڑھی 800 روایتیں تھیں، سند و متن کے ساتھ الحمدللہ سنا دی۔ یہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا اللہ نے ایسا غضب کا حافظہ عطا فرمایا تھا۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی اس کتاب کے مقبولیت ہونے کا اندازہ آپ اس بات سے بھی لگا سکتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے امام بخاری کو یہ خود یہ سعادت بخشی کہ امام بخاری نے اپنی حیات طیبہ میں، اپنی زندگی کے اندر میں 90,000 شاگردوں کو بخاری پڑھائی ہے۔ 90,000 لوگوں کو خود امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بخاری شریف کا درس دیا ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ رب العزت نے بے شمار فضائل کمالات سے نوازا تھا، علم و عمل کا یہ مہتاب، یہ عظیم ستارہ یکم شوال سن 256 ہجری کے اندر میں غروب ہو جاتا ہے سنیچر کے دن، اور وہ بھی ان کے انتقال کا واقعہ بھی بہت عجیب و غریب ہے کہ علماء کرام نے اس زمانے کے حاسدین نے اور اس زمانے کے بادشاہ نے آپ پہ ایسے ایسے الزامات رکھے، ایسے ایسے الزامات رکھے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ تنگ آ گئے زندگی سے، اور تنگ آ کر آپ نے شہر بغداد کو چھوڑ دیا، شہر مصر کو چھوڑ دیا، آپ ایک گاؤں ہے جس گاؤں کا نام ہے خر تنگ، اس گاؤں کی طرف آپ ہجرت کر گئے، اور ہجرت کرتے وقت آپ نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ اب آپ کو مجھ سے جو خدمت دینی تھی آپ نے وہ لے لی ہے، اب میرا دل چاہتا ہے کہ میں اپنے حبیب کے پاس چلے جاؤں، اے اللہ آپ مجھے اٹھا لیجئے۔ بس امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے دعا کرنا تھا جمعے کے دن، اور سنیچر کے دن ملک الموت حاضر ہو جاتے ہیں، اور اس طرح سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں۔ جس دن امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہوا، اس زمانے کے ایک بہت بڑے محدث نے جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو خواب میں دیکھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی اور آپ کے ساتھ ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی، حضرت سعد ابن وقاص، حضرت معاذ ابن جبل اور دیگر اور بھی اکابرین صحابہ کے نام ہیں، کہ تمام کے تمام صحابہ کرام اللہ کے نبی کے ساتھ میں کھڑے ہوئے ہیں، اور ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ کسی کے آنے کا انتظار کر رہے ہیں۔ اس خواب دیکھنے والے بزرگ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا خواب میں کہ اللہ کے رسول آپ کس کا انتظار کر رہے ہیں؟ میرے آپ کے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میرا دوست محمد ابن اسماعیل آ رہا ہے۔ اس کے بعد امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی وفات کا جب تاریخ وقت کا پتہ لگایا، تو جس بزرگ نے جس وقت یہ خواب دیکھا تھا انہیں پتہ چلا کہ اسی عین وقت میں محمد ابن اسماعیل امام بخاری کا انتقال ہو چکا ہے۔ یہی نہیں، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ نے ایسی مقبولیت اور ایسی شہرت عطا فرمائی تھی کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا جب انتقال ہو گیا اور جب آپ کو ان کی قبر میں مدفون کر دیا گیا، تو آپ کی قبر سے ایسی عظیم الشان خوشبو نکلا کرتی تھی کہ وہاں سے گزرنے والا وہاں کی مٹیوں کا اپنے جسم اور کپڑے پہ لگا لیتا تھا، تو ہفتوں ہفتوں مہینوں بھر اس کپڑے سے جسم سے خوشبو نہیں جاتی تھی۔ جب یہ سلسلہ چل پڑا تو علماء کرام میں بڑی فکر لاحق ہوئی کہ اللہ یہ تو ایک نئی بدعت شروع ہو جائے گی۔ پھر
پھر اس طرح سے تو لوگ پوری دنیا کے لوگ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی قبر کو کھود کر غائب کر دیں گے. تو تمام اس زمانے کے اکابرین مستجاب الدعوات حضرات نے دعائیں کی کہ اللہ پاک امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی قبر سے اٹھنے والی خوشبو کو آپ ختم کر دیجئے، نہیں تو امت میں ایک نیا فتنہ پیدا ہو جائے گا. اللہ رب العزت نے ان اکابرین کی دعا کو قبول کیا، اور قبول کرنے کے بعد اللہ رب العزت نے پھر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی قبر سے جو خوشبو نکلا کرتی تھی وہ خوشبو کا نکلنا بند ہو گیا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جس قبرستان میں مدفون ہیں اس قبرستان کے بارے میں علامہ مدنی علیہ الرحمہ نے بیان کیا ہے کہ ان سے ان کے استاد محترم حضرت شیخ الہند علیہ الرحمہ نے بیان کیا تھا کہ تاریخ کی کتاب میں نے پڑھا ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جس قبرستان میں مدفون ہوئے تو تدفین کے 3 دن کے بعد اس قبرستان میں مدفون لوگوں کے رشتہ داروں نے خواب میں دیکھا کہ آج ان کی مغفرت کر دی گئی ہے. تو ان لوگوں نے خواب میں اپنے رشتہ داروں سے پوچھا کہ آج آپ کی مغفرت کس وجہ سے ہوئی، تو انہوں نے کہا کہ آج ہمارے قبرستان میں ہمارے بازو میں محمد ابن اسماعیل نامی شخص دفن کیا گیا ہے، اس کی برکت سے اللہ نے ہماری مغفرت کر دی ہے. وہ مقام ہے میری بہنوں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا. الغرض امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی یہ ابتدائی تھوڑی سی تاریخ تھی، اصل حدیث کی طرف تو مجھے بھی رخ کرنا باقی ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے دیگر محدثین کے طرز افتتاح کو چھوڑ کر اپنی کتاب کا انداز ایک نئے انداز سے کیا ہے، کتاب الوحی سے. حالانکہ دوسرے محدثین کتاب الایمان سے کرتے ہیں، کوئی کتاب الطہارت سے کرتے ہیں، کوئی کسی نے کتاب السنت سے آغاز کیا ہے، لیکن امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے ہٹ کر اپنی کتاب کا جو آغاز کیا ہے کتاب الوحی سے کیا ہے. اس کی حکمت، اس کی مصلحت یہ ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ وحی کی عظمت، اس کی افادیت کو بیان کرنا چاہتے ہیں کہ آج امت جو ہے وحی کی افادیت اور اہمیت سے ناواقف ہے. امت نے آج کے علوم و فنون کو ساری چیزوں کی اہمیت کا ذریعہ بنا لیا، اور امت کو یہ بات معلوم نہیں ہے کہ اسباب جو علوم ہیں، علم کو حاصل کرنے کے جتنے بھی ذرائع ہیں، ان تمام ذرائع میں خطا اور غلطی کے امکانات ہیں. صرف ایک اس جو علم کا ذریعہ ہے، سبب ہے، اعلیٰ ہے، جس کو ہم وحی کہتے ہیں، اس کے اندر میں کوئی غلطی یا خطا کے امکانات نہیں ہیں. اس لیے کہ ساری شریعت، سارے قرآن، سارے دینی احکام کا مرکز، بنیاد جو ہے وہ وحی الہی ہے. اگر وحی محفوظ نہ ہو، وحی پہ انسان کا ایمان نہ ہو، وحی کے صحیح اور سچے ہونے کا یقینہ نہ ہو، تو انسان کا ایمان ہی درست نہیں ہو سکتا ہے. اس لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے وحی کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے اپنی کتاب کا آغاز کتاب الوحی سے کیا ہے. وحی کے معنی لغت کے اندر میں اشارہ کرنا، چپکے سے کوئی بات کہنا، دل میں کسی بات کا ڈالنا، یہ آتا ہے. لیکن اصطلاح کے اندر وحی کہتے ہیں ہوا کلام اللہ المنزل علی نبی من انبیائہ، کہ اللہ رب العزت اپنے منتخب بندوں میں سے، نبیوں میں سے کسی کے قلب کے اوپر میں جو اپنا کلام اتارتے ہیں، ڈالتے ہیں، اس کو وحی کہا جاتا ہے. وحی کی ایک دو نہیں، علامہ حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے، آج میں خود باقیات الصالحات میں پڑھا رہا تھا، وہاں میں نے بتایا ہے کہ علامہ نے فرمایا کہ وحی کی 70 سے زیادہ قسمیں ہیں، لیکن ان میں سے چند مشہور و معروف 7 قسمیں ہیں. بہرحال مجھے وہ ساری بحثیں بیان نہیں کرنی ہیں. تو وحی سے امام بخاری نے جو شروع کیا، اس کی وجہ یہ ہے وحی کی عظمت اور حکمت کو بیان کرنا. آپ کو ساتھ ساتھ میں ایک بات یہ بھی بتاتا چلوں کہ دنیا میں اسباب علم جتنے بھی ہیں، سب ان میں سب سے بہتر، پاکیزہ اور سچا جو ذریعہ ہے وہ وحی ہے، اور یہ وحی کی تعلیم آپ کو انہی مدارس سے دینیا میں مل سکتی ہے. اس کے علاوہ آپ کو ایسی سچی، ایسی پختہ اور ایسی مستند تعلیم دنیا کے کسی ادارے میں آپ کو نہیں مل سکتی ہے. یہ مدارس اسلامیہ دین کے قلعے ہیں، جہاں سے اللہ رب العزت جو ہے آپ کے ذریعے سے پوری امت میں، پوری انسانیت میں اپنے علوم اور فیوز کو اللہ پاک پہنچاتا ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ پہ، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الوحی کے آغاز جس آیت کریمہ سے کیا ہے، اس آیت کریمہ
के अल्फाज ये हैं, इन्ना उहैना इलैका कमा उहैना इला नूहिन वन नबीयिन मिन बादी। इस आयत करीमा से वही करने में भी हिकमत दो हैं। पहली हिकमत, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इस आयत करीमा से इस तरफ इशारा करना चाहते हैं कि जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो वही का आगाज़ हुआ वो वही कौन सी है। बता दिया कि जनाब रसूलुल्लाह पे आने वाली वही उस तरह की वही है जिस तरह की वही हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पे आया करती थी। इस दुनिया में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से पहले और भी अंबिया आए चले गए, लेकिन उनकी तरफ भी वही आया करती थी, लेकिन वो वही वही अहकाम नहीं हुआ करती थी, लेकिन वही अहकाम का आगाज़ जो हुआ है वह हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से हुआ है। तो इस आयत करीमा से इशारा कर दिया गया कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पे जो वही आएगी वो वही भी वही अहकाम ही होगी, दीगर कोई और कोई वही नहीं होगी। दूसरी चीज़, इस आयत करीमा से ये भी इशारा करना चाहते हैं कि जिस तरह से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पे जब वही अहलाई आना शुरू हुई तो आपकी कौम आपकी सख्त मुखालिफ हो गई और आपकी कौम ने आपको बहुत सख्त अजियत तकालीफ पहुँचाई और आपको इस कदर मारा करती थी कि आपकी कौम ये समझती थी कि शायद ये मर चुके हैं, उन्हें एक बोरे में बंद करके किसी कूड़े डाल में डाल दिया करती थी। इस आयत करीमा से जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में पेश आने वाले उन पुरसोज़ वाक़ियात की तब इशारा करना है कि मेरे महबूब जब आप पे वही का आगाज़ होगा तो जो कौम आपको आज तक सादिक अमीन कह रही है, जो आपकी इतनी दिलदादा है, वही कौम आपकी दुश्मन बन जाएगी और आपको अजियतें तकलीफ़ देने पर इस कदर आमादा हो जाएगी, ना आपकी पीठ को महफूज रखेंगे, ना आपके चेहरे महफूज रह सकेगा, आपका पूरा बदन ज़ख्मी हो जाएगा। और ये चीज़ें गवाह हैं गज़वे उहद के वाक़ियात, ताइफ के वाक़ियात, कि मेरे आपके आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदाने मुबारक शहीद हुए, मेरे और आपके आका की पेशानी शहीद हुई, मेरे और आपके आका के गाल शहीद हुए, मेरे और आपके आका के सर में ऐसी खोद लगी कि जिस खोद को निकालने में हजरत जैद के दांत टूट गए थे, इसीलिए उनका लक़ब ही पड़ गया जैद इब्ने सिनान। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही क़यामत के बाद में ताइफ का सफ़र किया था तो आपको मालूम है कि ताइफ में आपके साथ में कैसे हालात पेश आए थे। मेरी बहनों और यहाँ पे मौजूद लोगों, आपको मालूम होना चाहिए कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब की पहली हदीस जो नकल की है उस किताब के पहले जो रावी हैं उसका नाम हुमैदी है और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने जो अपनी आखिरी किताब में आखिरी हदीस में जो किताब रावी हदीस नकल की है उसके रावी हज़रत अहमद इब्न अशकाब हैं। दोनों रावी का मादा जो है हमद है और हमद के माने आते हैं तारीफ के। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह बताना चाहते हैं कि ये उम्मत जो है उम्मत मुहम्मदिया उम्मत मुस्लिमा ये उम्मत हमद इसका नाम है। इस उम्मत का लकाम ही है अपने रब को कसरत से याद करना और सुबह और शाम अल्लाह की पाकी बयान करना। कुरान करीम की आयत है सूरह अहज़ाब की, या अय्युहल लज़ीन आमनू उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहु बुकरतन वअसीला। ये उम्मत का काम है, लेकिन आज उम्मत जिस काम को करना था वो भूल चुकी है, अल्लाह को याद करने की बजाय गैरुल्लाह को याद करना शुरू कर दिया है। आज हमारे पास हर चीज़ के लिए वक्त है, अगर वक्त नहीं है तो अल्लाह की मुकद्दस किताब को पढ़ने का वक्त नहीं। आज हमारे पास हर चीज़ को समझने का वक्त है, लेकिन अल्लाह की अजीम किताब कुरान करीम को समझने का वक्त नहीं। आज हमारे पास हर चीज़ पर पैसे खर्च करने को तो है, लेकिन अल्लाह की किताब के ऊपर अपने दौलत को खर्च करने का पैसा नहीं है। मेरे भाइयों मेरी बहनों, याद रखें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस एक कौम को कुरान मुकद्दस ही की वजह से जलील रुस्वा भी करेगा और ये कौम वही कौम होगी कि जिस कौम ने कुरान करीम को छोड़ दिया होगा, पढ़ने के अतबार से, उसके समझने के अतबार से, अमल के अतबार से, उसकी इशात के अतबार से, जो कौम उस कुरान करीम की खिदमत को छोड़ देगी अल्लाह पाक भी उसको छोड़ देंगे, यानी जलील रुस्वा हो जाएगी। आज पूरी दुनिया में जो आज हमारी जिल्लत की वजूहात हैं उनमें सबसे बड़ी वजह यह है कि आज उम्मत का वह ताल्लुक रिश्ता अल्लाह की अजीम किताब से और जनाब रसूलुल्लाह की सुन्नत से छूट चुका है।
अगर हम चाहते हैं आज अपनी इज्जत को बहाल करना तो खुदा की कसम हम उसी तरीके पे आ जाए जो सहाबा का तरीका था कि सहाबा ने अल्लाह की किताब को अपनी ज़िंदगी में और अपनी ज़बान पे ला लिया था और अपने अमल को कुरान मुकद्दस के मुताबिक किया करते थे। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने पहली रिवायत को नकल जो किया है उसके अल्फाज है इन्नमल आमालु बिन्नियात इन्नमा लिइम्रिम मा नवा। इस हदीस मुबारका से शुरू करके इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह यही बताना चाहते हैं कि वही के ज़रिए से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सारे इंसानों को बतौर ख़ास अंबिया को भी इस बात की तालीम दी है कि तुम दुनिया का कोई भी काम करो तो इखलास और इलाहियत के साथ किया करो। वमा उमिरु इल्ला लियअबुदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, ये भी तो वही के ज़रिए से है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस बात को बयान करने के लिए इशारा करने के लिए बयान किया है कि हमें और आपको हर काम करने से पहले अपनी नीयत को टटोलना चाहिए, हमें अपनी नीयत का जायज़ा लेना चाहिए। सही है ना। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस मुबारका के ज़रिए हर नेक अमल करने वाले को ये कह रहे हैं कि उस नेक अमल करने से पहले हम अपनी नियतों का मुहासबा करें, जायज़ा करें, कहीं ऐसा ना हो कि हम अजीम शान जिस अमल को इबादत समझ के कर रहे हैं और हमारी नियत में इखलास नहीं है तो हमारा वो अमल रायगा बेकार हो जाएगा। इसलिए कि इस हदीस मुबारक में जो चीज़ बयान की गई है एक बहुत अजीम वाक़े की तरफ इशारा है कि हिजरत का अमल जो एक अजीम शान अमल है जिसके बारे में हदीस में आता है कि चंद अमल ऐसे हैं कि जिसके करने के बाद इंसान की ज़िंदगी में किए हुए सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं, उन अमल में से एक अमल हिजरत का अमल भी है। अल्लाह के नबी इशारा करते हैं कि अगर तुमने हिजरत जैसा अजीम शान अमल किया इखलास और इलाहियत अल्लाह की रज़ा के बगैर तो तुम्हारा यह अमल इंदल्लाह मकबूल होने वाला नहीं है। अगर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस मुबारका के ज़रिए से हमें बता दिया कि हम दुनिया का कोई भी अमल करें तो उस अमल करने से पहले अपने अंदर इखलास और इलाहियत को पैदा करें। इबादत क्या है और इबादत किस चीज़ का नाम है? आपको मालूम होना चाहिए कि आम तौर पे सोचते हैं हम हर अच्छा काम इबादत है, ऐसा नहीं है, बल्कि इबादत किसी भी काम के होने के लिए दो शर्तें हैं कि इबादत वही अमल बन सकता है कि जो अमल अल्लाह उसके रज़ा अल्लाह उसके रसूल की रज़ा को पहुँचा हासिल करने का ज़रिया हो और उस अमल को करने वाला अल्लाह के नबी के अमल के मुताबिक बताए हुए तरीके के मुताबिक उस अमल को करें, तभी जाके वो अमल इबादत बनता है। अगर हमने कोई भी अमल कर किया लेकिन जनाब रसूलुल्लाह के अमल बताए हुए तरीके के मुताबिक नहीं, मनहज नबूवत पे नहीं किया तो हमारा अमल जो है इबादत नहीं बन सकता है। ये तो वो इब्तदाई वो बातें थी जो बातें इफ्तिताह बुखारी के सिलसिले में मुझे कहनी थी, अल्लाह ने मुझसे कहलवाए हैं और इसके बाद अब मैं कोशिश करता हूँ कि 15-20 मिनट के अंदर में इख्तिताम बुखारी के मुताल्लिक कुछ बातें अर्ज़ कर दूँ ताकि आप लोग उसे भी सुने। मैं जानता हूँ कि चूँकि वक्त बहुत हो गया है और यहाँ पर बड़े बड़े हजरात भी बैठे हुए हैं, लेकिन मैं उन हजरात से इजाज़त लेता हूँ। मेरे मोहतरम मेरे मुखलिस मौलाना इमरान साहब भी हैं, मौलाना मुस्तफ़ा साहब भी हैं। 10-15 मिनट और ले सकते हैं। खैर, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी इस किताब के आखिर में जिस हदीस मुबारका को जिस आखिरी बाब के तहत में बयान किया है जिसकी इबारत मैंने पढ़ी थी कि जिसका उनवान था बाबू कैफ़ बाबू नज़ाउल मवाज़ीन अल-क़िस्त लियौमिल क़ियामा। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब का आगाज़ वहीं से किया, नियत वाली हदीस से बयान किया, शुरू किया और अपनी किताब का इख्तिताम जो है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह वज़न आमाल वाली आयत मुबारक और रवायत मुबारक से कर रहे हैं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के वज़न आमल वाली बाब से और रिवायत से तकमील करने पर इशारा इस बात की तरफ है कि इंसान की ज़िंदगी में किया हुआ कोई भी अमल उस वक्त तक उसके लिए फ़ायदेमंद नहीं हो सकता जब तक वो अल्लाह की तराजू में वज़नी ना हो।
चाहे हम कोई भी अमल करें, इसलिए कि इंसान जो भी अमल करता है, अपनी शान अपनी ज़बान से जो भी अल्फाज अदा करता है, उसके हर वज़न उसके हर अमल को अल्लाह पाक कल क़यामत में तोलेंगे। उसकी ज़बान से निकलने वाले हर बात को अल्लाह पाक कल क़यामत के दिन तोलेंगे। और जब किसी चीज़ को तोला जाता है, नापा जाता है, तो अक्लमंदी दानिशमंदी ये है कि हम कोई काम करने से पहले ज़रा सोचे समझे कि कहीं कोई मैं ऐसा कोई काम न करूं जो कल मेरे लिए वबाले जान बन जाए, गिरफ्त का ज़रिया बने। कहीं मैं अपनी ज़बान से कोई ऐसी बात न निकालूं जो मेरे लिए कल क़यामत के दिन मुसीबत का ज़रिया बन सके। और इंशाल्लाह मुसीबत का ज़रिया कोई भी बात और कोई भी अमल नहीं बन सकता है जब तक हम उस काम को वही के मुताबिक और इखलास के साथ में करेंगे। अगर हमारा अमल वही के मुताबिक होगा, इखलास नीयत के मुताबिक होगा, तो इंशाल्लाह हमारा ये किया हुआ अमल और हमारी ज़बान के ये बोल कल क़यामत में बड़े वज़नी होंगे और हमें निजात दिलाने के लिए काफ़ी होंगे। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने वज़न अमल के बाब को आखिर में लाकर इस तरह भी इशारा किया कि कुछ लोग हर ज़माने में ऐसे होते हैं कि जो क़यामत के मुनकिर होते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनके तसव्वुर में ये बात नहीं होती कि मरने के बाद दोबारा ज़िंदा भी किया जाएगा, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि जिनका नज़रिया और सोच ये है कि हमारे किए हुए अमल न तोले जाएंगे, न इसका हिसाब होगा, न किताब होगा, जो ज़िंदगी है बस यहीं की ज़िंदगी है, यहीं जीना यहीं मरना है, इसके अलावा कोई और नहीं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने कुरान करीम की सहायते करीमा को लाकर ऐसे तमाम बातिल ख्यालात, मुर्जिया, कदरिया, जहमिया, मुतज़िला के उन तमाम गिरोह की तर्दीद कर दी है जो इस बातिल ख्यालात के मानने वाले थे, और कह दिया कि नहीं, बल्कि मौत भी आनी है, क़यामत भी आनी है, तुम्हें तुम्हारे किए हुए का हिसाब भी देना है और तुम्हारे अमल को भी तोला जाएगा और तुम्हारे अक़वाल और मुँह से निकलने वाली हर बात भी तोली जाएगी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी सहाबी ने पूछा कि अल्लाह के रसूल, ऐसा कौन सा अमल है कि जिस काम के करने के नतीजे में हमारे अमल में वज़न पैदा हो जाए? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि दो काम हैं, अगर उसके मुताबिक तुम काम करोगे तो तुम्हारे अमल में वज़न पैदा होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से कलमात निकाले जिसका मफहूम है कि तुम सबसे पहले वो काम इखलास लिल्लाहियत से करो, अल्लाह की रज़ा को तलब करने के लिए करो, दुनिया क्या कह रही है उसकी फ़िक्र मत करो, और दूसरे ये कि तुम उस अमल को मेरी सुन्नत के मुताबिक अंजाम दो। अगर हमने कोई भी काम इस इखलास नीयत के साथ और जनाब रसूलुल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक हमने काम को अंजाम दिया तो इंशाअल्लाह हमारे इस अमल में वज़न पैदा होगा। और क़ुरान करीम की आयत करीमा है, वअम्मा मन सकुलत मवाज़ीनुहु फहुवा फ़ी इशति राज़िया, कि जिस खुश नसीब का वज़न कल क़यामत में वज़नी साबित हो जाएगा, उस शख्स की ज़िंदगी बड़े ऐश आराम राहत वाली ज़िंदगी होगी। क्यों होगी? उसकी वजह यह है कि ऐसे खुश नसीब से रब भी राज़ी और अल्लाह का दीदार भी नसीब होगा और जन्नत में दुखूल भी मिलेगा। लेकिन अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अगर हमारे नेकियों का पलड़ा हल्का हो गया और गुनाहों का पलड़ा भारी हो गया, फिर हमारे लिए बर्बादी भी तय है। कुरान खुद कहता है, वअम्मा मन खफ्फत मवाज़ीनुहु फ़उम्मुहु हाविया वमा अदराका मा हिया नारुन हामिया, कि वो बदनसीब कि जिसके वज़न और जिसके अमल का वज़न हल्का हो, कम होगा और नेकी कम रह जाएगी और बुराइयाँ गालिब हो जाएगी, तो ऐसे शख्स को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी दहकती हुई जहन्नम में दाखिल कर देंगे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब की जहन्नम से हिफाजत फरमाएँ और क़यामत की रसवाई से बचाएँ। मेरी बहनों, हमें इस बात का ख्याल करना चाहिए कि कहीं हमारी ज़बान से, कहीं हमारी ज़ात से किसी ऐसे अमल का सुदूर ना हो जाए कि जो हमारे लिए नबी के सामने रसवाई का ज़रिया बन सके। मेरे आका जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुर्रतु आइनी फिस सलाह,
کہ میری امت کان کھول کے سن لو، میری آنکھوں کو ٹھنڈک نماز سے پہنچتی ہے۔ آج اس حدیث پہ غور کریں کہ آج امت مسلمہ اپنے عمل سے، نمازوں کے اہتمام سے پیارے نبی کو کتنی راحت پہنچاتی ہے۔ جب آنکھوں کی ٹھنڈک نبی کی نماز کے اہتمام میں ہے تو یقینی بات ہے کہ نماز کے چھوڑنے میں میرے آقا کو تکلیف بھی ہوتی ہوگی۔ سوچیے اگر ہم اس دنیا سے جائیں اور ہماری زندگی میں نماز جیسا عظیم الشان عمل نہ ہو تو کیا میرے آقا مجھ سے خوش ہوں گے؟ کیا میرے آقا میرے لیے سفارش کریں گے؟ کیا میرے آقا اپنے ہاتھوں سے زمزم مجھے پلائیں گے، کوثر پلائیں گے؟ کیا میرے آقا میرے کو جہنم سے نکالنے کی سفارش کریں گے؟ ممکن نہیں ہے میری بہنوں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اسی بات کو بیان کیا ہے کہ ہم انسان ہیں، ہم سے خطائیں ہوتی ہیں، لرزشیں ہوتی ہیں، غلطیاں ہوتی ہیں، شیطان ہمارے پیچھے لگا ہوا ہے۔ شیطان انسانوں کا کھلا ہوا دشمن ہے، ازلی دشمن ہے۔ لیکن میری بہنوں یاد رکھیں، ہمیں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ نے ہمیں ایسی ایسی نعمتیں عطا فرمائی ہیں کہ ہم سے پہاڑ کے برابر گناہ کیوں نہ ہو جائیں، سمندر کے جھاگ کے برابر ہمارے گناہ کیوں نہ ہو جائیں۔ اللہ پاک نے ہمیں وہ چیزیں عطا فرمائی ہیں کہ جس کے کرنے کی برکت سے اللہ پاک ہمارے وہ سارے گناہ مٹا دے گا۔ اور انہی چیزوں میں سے ایک چیز ہے توبہ اور استغفار، کہ ہم اگر توبہ کر لیتے ہیں، استغفار کرتے ہیں، رب کے سامنے روتے ہیں، گڑگڑاتے ہیں، اپنی ندامت اور اپنی عاجزی کو بیان کرتے ہیں اور ہم اپنے آپ کو اللہ کے دربار کا مجرم تصور کرتے ہیں تو ہمارا یہ عمل انشاءاللہ ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بن جائے گا۔ حدیثوں میں آتا ہے کہ اگر اللہ رب العزت کسی بندے کی جب توبہ قبول کر لیتے ہیں تو اللہ پاک کا وہ بندہ دوست بن جاتا ہے، اور جس کی توبہ قبول ہو جاتی ہے وہ بندہ متقی ہوتا ہے، اور متقیوں کے لیے اللہ نے بے شمار بشارتیں سنائی ہیں۔ ایک حدیث کے الفاظ ہیں التائب من الذنب کمن لا ذنب له، کہ جو شخص توبہ کر لیتا ہے اگر اس کی توبہ قبول ہو گئی تو اللہ کے یہاں وہ ایسا ہے جیسا کہ اس نے کوئی گناہ ہی نہیں کیا۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے توبہ کی اور توبہ قبول ہو گئی وہ شخص اللہ کے دوست بن گیا اور اس کا شمار متقیوں میں ہو گیا، اور متقیوں کے لیے قرآن کریم فرماتا ہے ان المتقین فی جنات النعیم، کہ متقیوں کا ٹھکانہ تو عیش اور راحت جنت میں ہے۔ قرآن کریم کی ایک آیت کریمہ فرماتی ہے ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقہ من حیث لا یحتسب، اہل تقویٰ کے لیے اللہ پاک راحتوں کے راستے کھول دیتے ہیں، ایسی جگہوں سے ایسے پاکیزہ رزق دیتے ہیں کہ جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے ہیں، اور مصیبتوں سے، پریشانیوں سے نکلنے کی سبیل بنا دیتے ہیں۔ دوسرا ذریعہ ہم اپنے گناہوں کو مٹانے کا وہ کلمات کو بار بار پڑھنا ہے، جو کلمات امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بالکل آخر میں نقل کیے ہیں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے نقل کیا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا میری درخواست ہے کہ اس وقت جو لوگ موجود ہیں سب لوگ جب میں کلمات کہوں تو آپ لوگ بھی اپنی زبان سے کہیں تاکہ اس کلمات کو پڑھنے والوں میں ہمارا شمار ہو جائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا کلمتانی حبیبتانی للرحمن، کہ لوگوں سن لو اللہ کے نزدیک دو کلمے بہت پسندیدہ ہیں، نہایت پسندیدہ ہیں۔ اور میں نے لکھے ہیں کہ ان کلمات کے پسندیدہ ہونے کی جو وجوہات ہیں اس کی ایک عظیم اور ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ اس مختصر سے کلمے کے اندر میں اللہ کی حمد و ثنا کے ساتھ ساتھ اللہ کی عظمت کو بیان کیا گیا ہے، یعنی دونوں کے دونوں کلمے صفت جمال کے پر بھی مشتمل ہیں اور صفت جلال پر بھی مشتمل ہیں۔ اور جب اللہ کی صفت جمال اور صفت کمال اور کے ساتھ ساتھ صفت جلال جمع ہو جاتی ہے تو اس سے بڑی کوئی حمد ثنا نہیں ہو سکتی ہے۔ اور وہ دونوں کے دونوں کلمے ذہن میں انسان کیا سکتا ہے کہ وہ دو کلمے جو اللہ کو بہت پسندیدہ ہیں، بہت محبوب ہے، شاید ہو سکتا ہے کہ اس کا پڑھنا ہر شخص کے لیے دشوار ہو۔ میرے آقا نے فرمایا کلمتانی حبیبتانی للرحمن خفیفتانی علی اللسان، کہ اس کی ادائیگی زبان پر نہایت آسان بھی ہے، کہ ہر چھوٹا سے چھوٹا بچہ، ایک بوڑھا انسان، ایک توتلا شخص بھی اس الفاظ کو ادا کرنا چاہے تو بڑی آسانی سے ادا کر سکتا ہے۔ پھر انسان کی سوچ ہے، اس کی اپنی ایک سوچ ہوتی ہے کہ اتنے آسانی سے کہے جانے والے کلمات میں ہو سکتا ہے کہ اجر ثواب زیادہ نہ ہو،
मेरे आका ने उस जहन में आने वाले इश्काल को भी दूर कर दिया। फरमाया सकीलतान फिल मीज़ान, कि याद रखना ज़बान पर नहायत आसान होने का मतलब ये नहीं है कि वह वज़न के अतबार से भी हल्के हों, बल्कि अल्लाह के नबी ने फरमाया वज़न के अतबार से बहुत वज़नी है। एक बहुत मशहूर रिवायत जहन में आ रही है जिस रिवायत को हदीस बिताका कहा जाता है। हदीस बिताका का मतलब यह है कि एक शख्स को अल्लाह पाक कल क़यामत में अपने दरबार में बुलाएगा और बुलाने के बाद उसका हिसाब व किताब लेगा। जब उसके अमल को तोलेगा तो उस शख्स के नेकियों का पलड़ा हल्का हो जाएगा, यानी नेकियाँ कम और बुराइयाँ ज़्यादा। वो शख्स अपने वज़न के उस पलड़े को देख कर परेशान होगा, पसीने में शराबोर हो चुका होगा और मारे डर के उसके सारे रोंगटे काँप रहे होंगे। इसी वक्त अचानक से अर्श के पास से ठंडी हवा चलेगी, जिस ठंडी हवा चलने के नतीजे में उसके जिस्म पर जो घबराहट थी वो ख़त्म होगी और वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ बड़ी मोहब्बत भरी नज़र से देखेगा। अल्लाह पाक पूछेंगे मेरे बंदे अभी तेरी कैफियत कुछ और थी, अब तू बहुत मुतमईन नज़र आ रहा है, ऐसा क्यों? अल्लाह पाक के फरमाने के वो बंदा कहेगा कि अल्लाह मुझे आपके अर्श के नीचे खुशबू नज़र आ रही है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस बंदे के इस जवाब को सुनने के बाद अपने पास उस बंदे को बुलाएंगे और कहेंगे मेरे बंदे तो अपने अमल को देख। वो बंदा देखेगा और कहेगा अल्लाह पाक कि इस अमल को देख कर तुझे क्या लगता है? हदीस का मफहूम बता रहा हूँ, आप हदीस के अल्फाज पकड़ समझ लेंगे। तो बंदा कहेगा कि अल्लाह मेरी हलाकत मुझे दिखाई देती है, इसलिए कि नेकियां तो बहुत कम हैं और गुनाह के पलड़ा बिल्कुल भारी वज़नी बना पड़ा है। अल्लाह पाक अर्श के नीचे से कागज़ का टुकड़ा निकालेंगे और कागज़ के उसी टुकड़े को बिताका कहा जाता है, इसीलिए उस हदीस का नाम ही बिताका है। अल्लाह पाक अर्श के नीचे से टुकड़ा निकालेंगे कागज़ का और उस टुकड़े को देंगे और बंदे से कहेंगे मेरे बंदे इस टुकड़े को कागज़ के टुकड़े को ले जा और अपने नेकियों के पलड़े में रख दे। वो बंदा कागज़ के टुकड़े को हाथ में लेके बड़े ताज्जुब से अल्लाह से पूछेगा ए अल्लाह जहाँ मेरे गुनाहों के रजिस्टरों का अंबार है उसके सामने कागज़ का ये टुकड़ा किस कौन सा काम आएगा, इससे मेरे नेकियों में क्या वज़न पैदा हो सकता है? अल्लाह पाक कहेंगे कि आप जाइए ले आके रख दीजिए। वो बंदा वहाँ से चलेगा और अपने नेकियों के पलड़े में उस कागज़ को रख देगा। बस उस टुकड़े उस कागज़ को रखना होगा कि नेकियों का पलड़ा गालिब आ जाएगा और जो गुनाह का पलड़ा जो था वो हवाओं में उड़ना लगेगा, हल्का हो जाएगा और नेकियां गालिब हो जाएगी। तो हजरत हक जल्ला मजदहू उस बंदे से कहेंगे कि मेरे बंदे इस पर्ची के अंदर में तेरी ज़िंदगी में तूने एक मरतबा कलमे तौहीद पढ़ा था, जिस कलमे तौहीद का तुझे पता भी नहीं एहसास भी नहीं है, जिस कलमे तौहीद में है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, ये कलमा तूने पढ़ा था एक मौके पर, वो कलमा उस कागज़ का टुकड़ा उसके अंदर लिखा होगा। बस इस कलमे का इतना वज़न है अल्लाह के नज़दीक कि उस वज़न की वजह से गुनाह के पलड़े हल्के हो जाएंगे और वह शख्स का नेकियों का पलड़ा भारी हो जाएगा और वह कामयाब हो जाएगा। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है कि जो आने वाले दो कलिमात हैं जिस कलिमात के बारे में आका ने फरमाया कलिमतानी हबीबतानी इला रहमान खफीफतानी अला लिसान सकीलतानी फिल मीज़ान सुभानअल्लाह व बिहम्दिही सुभानअल्लाहिल अज़ीम, ये वो अजीम कलिमात हैं कि जिस कलिमात के पढ़ने से इंसान के सारे गुनाह जो उसने 100 साल की ज़िंदगी में किए थे अल्लाह माफ़ कर देते। दुर मंसूर की एक रिवायत है, इसको बहकी ने भी नकल किया है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स इस कलमे को पढ़ने का अपना मामूल बना ले अल्लाह पाक उसके गुनाह को माफ़ कर देते हैं और जब उसका शुमार कल क़यामत में होगा, ये बात सुनने के काबिल है कि जब उसका शुमार कल क़यामत के दिन हश्र के मैदान में होगा अम्बिया के सफ में होगा। सोचिए कितना अजीम ये कलमा है। एक रिवायत में इमाम बहकी अलैहिर्रहमान ने लिखा है
کہ جس شخص کے والدین کا انتقال ہو چکا ہو اور جس کو اپنی والدین کے بدعمالیوں کا پتہ ہو اور اس کا یہ دل کہتا ہو کہ میرے ماں باپ اپنی بدعمالیوں کی بنا پہ جہنم میں چلے گئے ہوں گے، اگر وہ بیٹا یا وہ بیٹی یہ چاہتی ہے کہ اللہ پاک اسے جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کر دے، اس شخص کو چاہیے کہ روزانہ جمعے کی نماز کے بعد عصر سے پہلے پہلے اس کلمات کو سبحان اللہ وبحمدی سبحان اللہ العظیم 100 مرتبہ پڑھے۔ اللہ اس کلمے کی برکت سے اس کے ان والدین کو جو جہنم میں جا چکے ہوں گے اللہ پاک جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کر دیں گے۔ یہ وہ کلمات ہیں میری بہنوں، ہم کوشش کریں اور یہ عہد کریں کہ انشاءاللہ جب بھی ہمیں اللہ موقع دے گا ہم ان کلمات کو بار بار اپنی زندگی میں دہرائیں گے، سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ میں انہی کلمات پہ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں اور میں اس موقع پر ان لوگوں کو ان بچیوں کو دلی مبارکباد اپنی طرف سے اور یہاں بیٹھے ہوئے تمام احباب بطور خاص حضرت مولانا عمران صاحب، نظام الدین انصاری صاحب، حافظ فیصل صاحب اور حضرت مولانا محمد مصطفیٰ صاحب کی دل کی طرف سے دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اللہ پاک نے جن بہنوں کو یہ سعادت عطا فرمائی ہے کہ جنہوں نے اپنا زندگی کا ایک قیمتی وقت علم دین کو سیکھنے میں لگایا اور اللہ نے ان کو یہ موقع یہ سعادت عطا فرمائی کہ آج ان کی بخاری شریف کی تکمیل ہو رہی ہے، میری دعائیں ہیں ان سی بچیوں کے لیے اور ان کے والدین کے لیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے پڑھنے کو قبول کرے اور آپ کا پڑھنا آپ کے لیے بھی اور آپ کے والدین کے لیے بھی نجات کا ذریعہ بنے اور ہم سب کے لیے مغفرت کا ذریعہ بنے۔ اور ان بچیوں کو بھی میں اپنی طرف سے مبارکباد دیتا ہوں اور ان بچیوں کے والدین کو بھی مبارکباد دیتا ہوں کہ جن بچیوں نے آج بخاری شریف کی افتتاح کی ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی ایسا سنہرا وقت عطا فرمائے کہ ان کی بھی تکمیل بخاری ہو اور وہ بھی اس کتاب کو پڑھ کے اس دنیا عالم کے اندر میں علم کا مہتاب اور آفتاب بن کر چمکے اور ان کی زندگی امت کی ماں بہنوں کے لیے ایک مشعل راہ بنے، وہ خود بھی نیک ہوں اور ان کی زندگیاں نیکیوں کی طرف لوگوں کو آمادہ کرے۔ بس میں انہی باتوں سے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس مجلس کو قبول کرے، اس وقت کہی ہوئی باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس میں کہنے کے درمیان میں جو غلطیاں ہوئی ہیں اللہ پاک اپنے کرم کے معاملہ فرما کر معاف فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو، اس ادارے کے خدمت گزاروں کو اور اس ادارے میں پڑھنے والی یا پڑھانے والی تمام معلمات کو اور طالبات کو قبول کرے۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ویسے مجھ سے مولانا مصطفیٰ صاحب نے کہا تھا کہ دعا آپ ہی کرائیں گے، لیکن میں چونکہ مولانا کو معلوم ہے، میں نے زندگی میں شاید مجھے ایسا لگتا ہے ابھی تک یاد ہے کہ میں نے اپنے استاد ہونے کا کبھی جتایا نہیں ہوں کہ میں استاد ہوں، آج میں اپنے استاد ہونے کی حیثیت سے حضرت مولانا محمد مصطفیٰ صاحب کو حکم دیتا ہوں کہ آپ ہی کچھ قیمتی باتیں کہہ کر دعا فرما دیں میرے لیے اور مجلسے کے لیے، بچوں باجیوں کے لیے، کچھ اللہ تعالیٰ اسے ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنائے۔ اس سے پہلے میں مولانا عمران صاحب سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ اس موقع پر کچھ اپنے دل کی گہرائیوں سے کچھ باتیں کہیں۔ میں حضرت مولانا عمران صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ چند منٹ کچھ باتیں ارشاد فرمائیں۔ ارے حضرت تبرکن بول دیجیے۔ میں مفتی صاحب کے بیان کی بھرپور تائید کرتا ہوں، انہوں نے چونکہ مکمل طریقے سے ہماری جانب سے مبارکباد پیش کی ہے، میں بھی تمام طالبات کو، معلمات کو، ان کے والدین کو ان کے لیے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کو حج کی توفیق نصیب فرمائے۔ بسل صاحب آپ اس کو پکڑ دیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم،
ला इलाहा इल्ला अंत सुभानक इन्नी कुंतु मिनल ज़ालिमीन اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث إله العالمين آپكي فضل آپكي كرم آپ کی توفیق سے الہ العالمین آپ کے کلام مقدس کے بعد آپ کے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اقوال مقدسہ پر مشتمل بخاری شریف کی تکمیل اور افتتاح کا موقع ہے۔ اے اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل اپنے کرم سے قبول فرما لیجیے۔ اللہ ہم سب کے سب محتاج ہیں، فقیر ہیں، انتہائی گنہگار ہیں۔ اللہ ہم نے گناہ کر کر کے اپنے اوپر انتہائی ظلم کیا ہے، ہم نے آپ کو ناراض کر دیا۔ اللہ جو کچھ امت مسلمہ کے حالات ہیں ہمیں معلوم ہے کہ صرف آپ کی ناراضگی کی وجہ سے ہیں۔ اللہ راضی ہو جا مولا، اللہ راضی ہو جا مولا۔ اللہ آج امت مسلمہ کے لیے عافیت اور مغفرت کے فیصلے فرما دے۔ الہ العالمین اپنے فضل اپنے کرم کی بارش برسا دے۔ الہ العالمین اس امت کو اپنے ٹوٹے ہوئے تعلق کو اپنی کتاب سے جوڑنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے اللہ اس امت مسلمہ کو رجوع الی سنت کی توفیق عطا فرما دے۔ اے اللہ ہم نے لوگوں کو دیکھ کر دنیا کا اپنا مقصد حیات بنا لیا، اے اللہ ہماری دنیا ہماری زندگی کا مقصد اپنی رضا کو بنا دیجئے، اے اللہ ہماری زندگی کا مقصد اپنی محبت کو بنا دیجئے۔ اے اللہ ہمیں اپنی محبت عطا فرما، اپنی معرفت عطا فرما، اے اللہ اپنی چاہت عطا فرما، اپنا عشق عطا فرما۔ اے اللہ اپنے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس سنتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہمیں بدعات سے نکال دے، ہمیں ضلالتوں سے نکال دے، ہمارے مشرکانہ عقائد سے نکال دے۔ الہ العالمین ہماری نفس پرستی سے نکال دے۔ تو قادر مطلق ہے مولا، تو سب کچھ کر سکتا ہے، تو جو چاہے وہ کر سکتا ہے مولا۔ ساری کائنات مل کے کچھ نہیں کر سکتی اور تو جو چاہے وہ کر سکتا ہے۔ اے اللہ آج اپنی رضا کا پروانہ عطا فرما دے مولا، اے اللہ اپنی رضا کا پروانہ عطا فرما دے۔ اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما دے۔ اے اللہ پریشان حالوں کی پریشانی کو دور فرما دے۔ اللہ جتنے دینی مدارس اور دینی تنظیمیں ہیں اللہ ان سب میں برکت عطا فرما، عافیت کی چادر ڈال دے۔ اللہ اپنی رضا کا پروانہ عطا فرما دے۔ اللہ ان پر اپنی نصرتوں کی بھرمار کر دے۔ اللہ سارے دینی اداروں کی حفاظت فرما۔ اللہ آج اس ملک میں جہاں ہم رہ رہے ہیں، اس کفرستان میں اللہ العالمین ہماری مساجد، ہماری مدارس، ہماری خانقاہیں سب کے سب خطرے میں پڑے ہوئے ہیں۔ اے اللہ ان سب کی حفاظت کے فیصلے فرما دے۔ اے اللہ یہ دشمنان اسلام جو تیری ناراضگی کی وجہ سے ہم پر مسلط کر دیے گئے ہیں، اے اللہ تو راضی ہو جا مولا۔ اللہ معاف کر دے ہم کو، اللہ معاف کر دے مولا، اللہ معاف کر دے مولا، معاف کر دے مولا۔ اے اللہ ان کو تو نے ہم پر مسلط کیا ہے، تو ہی ان کو ہم پر سے ہٹا سکتا ہے۔ اگر تو نے ان کی ہدایت کے فیصلے فرما
फरमाए तो उन्हें हिदायत अता फरमा दे, और अगर उनका हिदायत मुकद्दर नहीं अल्लाह उनके वजूद से अपनी ज़मीन को पाक कर दे मौला, अल्लाह इनके वजूद से अपने ज़मीन को पाक कर दे मौला, अल्लाह हमारी अजानें खतरे में, हमारी नमाजें खतरे में, हमारा वजूद खतरे में, हमारी बहनें बेटियों की इज्जत खतरे में, ए अल्लाह ए हफीज़ ए खैरुल हाफिज़ीन ए नसीर ए खैरुल नासिरीन, हम अपनी नुसरत के फैसले नाज़िल फरमा दे, हिफाजत के फैसले नाज़िल फरमा दे, अल्लाह हमारा तेरे सिवा कोई नहीं, अल्लाह हमारा तेरे सिवा कोई नहीं, अल्लाह अब हमारी दादरसी फरमा दे मौला, अल्लाह हमारी दादरसी फरमा दे मौला, अल्लाहुल आलमीन ये मेरी बहनें और बेटियाँ जो तेरे दीन की खिदमत में लगी हुई हैं, अल्लाह इनको मजीद कुव्वत और ताकत अता फरमा, अल्लाह उम्मत मुस्लिमा को इल्म दीन की तरफ तवज्जह करने की तौफीक अता फरमा, अल्लाह हमारे सारे कबायर को माफ़ फरमा दे, सगायर को माफ़ फरमा दे, अल्लाह हमारे अनजाने में गुनाह कम हुए मौला, हमने जान जान के तेरे हुक्म को तोड़ा है, अल्लाह हम इकरारी मुजरिम बन के हाजिर हुए हैं, अल्लाह बिल्कुल तेरी अजमतों का वास्ता, तेरी रहमतों का वास्ता, तेरे तकद्दुस का वास्ता, तेरे जलाल का वास्ता, अल्लाह तुझको तेरे जलाल का वास्ता, अल्लाह अब आज हमारी मकबरा के फैसले फरमा दे मौला, अल्लाह तू जानता है मौला, अल्लाहुल आलमीन तू जानता है आज उम्मत मुस्लिमा जिन हालात से गुजर रही है, अल्लाह अब इन हालात से इनको निकालने का फैसला फरमा दे, अल्लाह करम की बारिश फरमा, रहम की भरन बरसा, अल्लाह अपनी नाराज़गियों को ख़त्म कर दे मौला, तू तो हमारी माँ से 70 गुना ज़्यादा प्यार फरमाने वाला अल्लाह है, ए अल्लाह ए वो मौला जो आदम का रब है, ए नूह के रब, ए इब्राहिम के रब, ए मूसा के रब, ए ईसा के रब, ए जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परवरदिगार, तुझको तेरी अजमतों का वास्ता, आज इलाहुल आलमीन हमारी मग़फ़रतों के फैसले फरमा, आफियतों के फैसले फरमा, इलाहुल आलमीन हमारे इल्म को हमें नाफे इल्म अता फरमा, इलाहुल आलमीन हमारी रोज़ी में बेपनाह बरकत अता फरमा, अल्लाह जितने लोग यहाँ मौजूद हैं अल्लाह तेरे इस भिखारी बंदे का सवाल है, सवाल करने वाला तो बहुत ही बेवकत है लेकिन तू तो गनीउल हमीद है मौला, अल्लाह तेरा ये हकीर बंदा दुआ करता है जितने लोग यहाँ मौजूद हैं इन सब को इनके बाल बच्चों समेत हज बैतुल्लाह की तौफीक अता फरमा दे, अल्लाह इन सबको इनके बाल बच्चों समेत हज बैतुल्लाह की तौफीक अता फरमा दे, रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम, सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाह।